عربي ولا ولو كره شو اتبت بيت ميزو ما استعرض كور خاص نسبت شيئت راتس جناب نبي اكرم صلى الله تعالى عليه وسلم المبارك ذاتس سي كي هو شو سو مبارك رات يتمز تشريفون جناب نبي پاک صلى الله عليه وسلم اور اللہ تعالی فرمو بچو بڑے منت بڑے احسان لقد من الله على المؤمنين اذ بعث فيهم رسولا کہ تمام ایمان والن پٹھ خصوصا تمام ایمان والن پٹھ بڑ منت تے اسا اسوس تم وے منزن یعنی انسان و منزن سوز اس تمنا عظیم شان پیغمبر بنے ویتن یعنی جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم يتبعش احسان تمام سرني خاطرش احسان سرني قرآن پاکمون بيكي جيت وما ارسلناك الا رحمتا للعالمين ييت عالم ييت عالم الله پاکن پودج کرمت قائتاشن کرمت پودش سوئي زانن پر لوگ تمن سرني خاطرش رحمت اوش نبي عليه الصلاة والسلام ييت تي رحمت تيت تي رحمت ييت تي رحمت چه عام عام لگو سرني أمش تفسير هكونا كيرت كيش جور مضمون كي إيمان والين خطر شيء رحمة تويستي سوشش فكرة ترني كي إيمان والين ميلو الله پاك ببركة جناب نبي أكرم قرآن پاك ميلو ببركة جناب نبي أكرم آخرتك تصور جنة و جهنم تصور مال اسماجون اكرام و احترام انصاف السلم چيز معاملات معاشرات رت انسان داگی وال دل اسر ببرکت جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایمان والنی و چھنی کی رحمت فرمو گیج عالم تمن سرنی خاطر شرامت نبی علیہ الصلات والسلام بڑے عائشہ رحمت یہ کائنات و خلاص چنانچہ امام غزال نہیں محی الدین ابن عربی مشیخ اکبر چھونا دم چھ لکھا نبی علیہ السلام سید الوجود سید الوجود كائنات خلاص نبي عليه الصلاة والسلام بلکہ مضمون اگر فلاو كائنات اس میں یہ بھی سیکھا سمیلو مجھ یہ بھی سیکھا سمیلو چاہے انبیاء کرامن یس نبوت ملے ست ملے نبی عليه الصلاة والسلام سند برکات انبیاء کرامن امزن مختلف حالات آئے مختلف حالات مصیبت من یل تم پی پتل مصیبت من نجات لو تم ایک بنیادی وجہ تھی اس نبی علیہ الصلات لیکن یہ مضمون چ سن بہ کون شاید تو یہ سمجھا ویت کے عوامی مجمع مس مشکات کریں گا سن تھوڑا دشوار پہائی ورنہ انسان اس گش اعتراض یعنی حضرت ابراہیم علیہ الصلات والسلام اس نارس مز تراونا او اور تاتی مز نارن ستونے کے تم ایک وجہ اس نبی علیہ الصلات والسلام کہ تین دی خاندان مز اوئی تین سی تین دی پشت مز اوئی نبی علیہ الصلات والسلام اس لیے بہرحال سن مضمون ہنین پیڑل واپس اس پاکت غزوہ ہنین پیڑ نبی علیہ الصلات والسلام حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ چچ بابن کو عرض حضرت بکرہ تمہیں تعریف بکرہ تمہیں تعریف اجازت گوس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دیتو کی اجازت کہ اس نبی علیہ السلام سن تعریف کرنے چھے اطاعت طاعت یہ چھے فرما برداری چھے عبادت چھے بندگی اس سے دیتو اس اجازت تات مجھے تم کیا کیا اشعار پڑھا تم نے اشماراں میں چھے یہ مضمون تھی کہ ابراہیم علیہ السلام اس نارس میں نجات ملو تم ایک وجہ تھی حضرت شتوئی حضرت نوح علیہ السلام اس نجات ملو تم ایک وجہ تھی کیا شو او تمیش دلیل تھی ون مسائل سمی پائیں حضرت تھانی وشو تفصیل نات پڑھن کلام کرمتن یہ وقت نو علیہ السلام و سلام سند پر چیس بچو چاہے جانور مز بچو انسان مز بچو باقی سلیم او تابع کرنا تا بچو تیتوی یم زن تا نائی اور ہل تم بچے نبی علیہ السلام سن بارکات آیتن تور بے ایک پھر کہ کائنات کی وجود کائنات اس مز یکس یستی کان سا چھو یہ کیا سا چھو تمیک سبب اصلی سبب جناب نبی پاک صلی اللہ پاک سے مشیت وسن لیکن بہرحال اخ سبب چھ نبی علیہ السلام سے مبارک ذات بالا بوسی چرز کرن فرمو ایمان والو تو پچھ خاص خاص احسان رب سن نبی علیہ السلام سوز نو تو کو اور فرمو بھی کہ جے بالمومنین رؤوف الرحیم ایمان والے سے چھ خاص تعلق نبی علیہ السلام سے سٹا شفیق سٹا مہربان سڑا مہربان انتہائی مہربان یہ میں کنیس احساس تشنے کی ہیں چنانچہ
یم مبارک رات کی حوالہ کر بہ عرض نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سن چھت امت اس پر حقوق یت پر اللہ پاک سن چھ حقوق نبی علیہ الصلات والسلام سن چھ حقوق ساس بہ حقوق چھ استی ہند ساس بہ حقوق لیکن علماء چھ کرن بیان پر موٹ پٹ اگر اس طرح حقوق ادا کرو انشاءاللہ تم ساری حقوق نیم نی ترن منزن یم نی ترن منزن اسے فرماون چھ بنیادی ہسا چھ ترہ حقوق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تات منز یوزن گنڈک حق چھ ساسا چھ محبتک سو کیا چھ محبتک کیا چن لوکن لوگ دوک کیا چن لوکو دوک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس آمیتن سوزن اللہ تعالی سن پیغام لوکن تائیں واتناون خاطر لہذا تم واتنو سو پیغام لہذا تم واس مغلو پانی ڈیوٹی تم چھ سمجھ نبی علیہ الصلات والسلام امی آئے کہ تم واتنو رو سن پیغام بندن تائیں من چھ استن فرما برداری کرن بس باقی نہیں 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 محبت محبت سوش الگ منصب نبی علیہ السلام لیکن نبی علیہ السلام سے محبت یشت ہوند اک بنیادی حق بنیادی حق اس میں روایت تو ابن اکن پر اور مغلا یؤمن احد تو من سے کہ ہوتی ایمان کس کمال اس ہوتی حتا اكون احب الیہ من والده و ولده و الناس اجمعین حت پھر ایسو تو یہ روایت بوز مس لیکن غور کرو راس کر تو ایک نہ کامل ایمان ایمان والے سے اس کال اس نبی علیہ السلام سٹوٹ تھا مجلس ما جو کھوت اولاد کھوت شریو رشتہ دارو کھوت بلکہ کائنات کی ایک ایک چیز کھوت گس اسن ٹوٹ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سو کیا گو ساری کو زیادہ محبت چھ تم سید انسان اس مل اس مائی سے محبت خاندان سے محبت شیرن سے محبت پونس سے محبت مختلف چیزوں سے چ محبت آسان لیکن یہ گو طبیعی محبت یہ شو طبیعت اس مائی انسان اس کہ اولاد اس محبت مل اس مائی ہن مل اس مائی محبت اولادن ہن اور بیا گو عقلی محبت عقلی ہندس بنیاد اس پٹھ نبی علیہ الصلات والسلام سن اس محبت ساری کھوت زیادہ آسے سو گو اس عقلی پر سو عقلی پر سو کہ کم سن کیا چھ اس مل اس مائی کیا احسان چ ہمسائن کیا احسان رشتہ دارن کیا احسان باقی کیا احسان یمکس نتیجس مز دنیا مز تم سے محبت کرن یل پیسو یل سوچو نبی علیہ الصلات والسلام سے احسانات یقینا دی سن عقل فاصلہ کہ ساری کو زیادہ محبت جناب نبی پاک کیا ساری کو زیادہ احسان چھ کہیں تین اس امی مزاج اوشی ون بار بار نبی علیہ السلام سے احسان بوز نام نا تاکہ انسان اس پر فکری یقیناً پیس میں محبت کرو نبی علیہ السلام والسلام سے مبارک ذات اس حالانکہ اگر تم بوچھو کمالات دنیا اس میں یمن لوکن سے یم محبت ایک چیز کہ کہیں سے چھ محبت گسن مثلا کہیں سے چھ محبت گسن شکل ہندس بنیاد اس پر خوبصورت چکا چاہے مرد چھا چاہے خاتون چھا چاہے کا چیز چھا خوبصورت ہندس بنیاد اس پر چھ کہیں سے محبت گسن ٹوٹ گسن اور اتے پیٹن کہیں سے کمال وچتن کان کمال وچتن علم کمال وچتن کان کرتب وچتن کمال وچت ایم سچ محبت گسن کسن احسانات وچت محب نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ذات اس مزل وچتو تچن سری چیز تچن سری چیز کمال ہے حسن جمال اس مز چین دیم کان ثانی شون کان کان شون ثانی اگر عائشہ چھ فرمان پانہ کیا فرماؤں اللہ اکبر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ سرو سچن جلال الدین سیوطی رحمۃ اللہ چی قرمتی مضمون بیان سچن رو اندر کہ حضرت عائشہ اما عائشہ چھاڑن اتھی ائی نبی علیہ السلام ان تشریف سچن ائی اتھی کیس پرو پیو تیوت ات اندر اندر کہ یت جائے نبی علیہ السلام روی پاکو سچن کی ائی سچن ائی کان ائی نازل اور شمائل اس من چھ سر روایت اس میں امروح تم شما بوزنم صحابی چھ قسم ہوئی تو ونن صدہی مزون نبی علیہ السلام مز نبر کن چار پائی پہ شنگت وزج لائن دار چادر اسک ترا مزن پیٹھ روی پاک اس نن می پیو نظر یہ خوبصورت اس ات موقع پہ نبی علیہ السلام سن روی بیک طرف اس میں زون تے صدہی خوبصورت تن می دل اس مز عجیب خیال زون چھ خوبصورت کہ نبی علیہ السلام سن روی پاک تن واللہ بوچھ سکیا اس ٹائم زون وشن حضرت نے روی اس وشن پچ جی کور میں واری اس ٹائم اس پتی وشن روی پاک اس وشن قسم ہوئی چھو ان صحابی مین دلن دس گوئی نبی علیہ السلام چھو چودہی میں زون پت واری زیادہ خوبصورت بلکہ بالحال اگر بات سائیں پائیں کاتمن تے خبر تم سے دماغ چھو دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے اصل جمال چھو نہ سی اتے کہتے جنت اس مزے
واریا حال الله شفرما یتی اس نبی علیہ السلام روی پاک اسن بدون پردن تلی تھاونو خوبصورتی بہرحال اس لیے ایمی آیت اس وشو نبی علیہ السلام چ محبت اسلائے محبت اسلائے بہرحال فرمو گڈنو خاص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے تم سے کیا کروں محبت کروں ساری کھو زیادہ محبت کروں یہ کر تر فکر یت پچھے ساری ونن اس چھ زوجان پھٹوٹ جناب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اساس وند ہوئی قبیلہ کرون پن چشم مول موج یہ ساری چھ سنانی فرمان لیکن رت کن چیز اس گیس اسن پت کین دلیل یہ چھ صرف دعوا اس چھ تو ساری کھو زیادہ ٹ انا ات دعوا اس کیا دلیل دمو فرمان ات دعوا اس دلیل دین ایم وقت ز محبت ٹکرن نبی علیہ السلام سے محبت کو تقاضا اس اخ بیک طرف دنیا کے بدل کو ان چیزوں کو محبت کو تقاض کیا ہے ایتن نہیں میں ایتے تر فکر اچھا نبی علیہ السلام سے محبت زیادہ کین ایمی بیک چیز کو محبت چھ زیادہ اگر ستے وچھن چھ تے وچھ صحابہ ان زندگی میں خوب ہی تو نظر ہے کہ یقینا نبی علیہ السلام اس تم ساری کو زیادہ چھ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ مول ون مول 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 ون کستائیں کات یعنی بے ادبی ہنس کات نبی علیہ السلام سن شان اس مزن ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ تو کوئی تو وجہس کمس مالس یہ واس نبی علیہ السلام سن محبت محبت اس مز گون برداشت کے یہ کیش بے ادبی کرن ول کوس چھ ارے بے ادبی کرن ول چھ مول حالانکہ اس مشرک تائیں وقت ایم اس اسلام انمود مشرک شرک کس حالت اس مز کرن بے ادبی حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی تو کوئی تو وجہس بچس ول ہس کوئی کون وتم ویلس اتین دو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نشن اور عجیب حالت اس عرض کر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عزاز کر والد سم نیت پٹ میں ناز گون برداشت یہ ناز گس ات حالت اس میں روزن وین کر تو ہس دعا میرے مولد گس ایمان نصیب نبی علیہ الصلوۃ والسلام تل دست مبارک تو بس تد کیا اس پت اللہ پاک انترو ابو کو حافظ ہیں دل اس مسیت ایمان یل حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ واپس گئے اللہ یم گئے کوئی لایت کہیں لائت مولی زخمی کریت ایل واپس آئی لیکن حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ دل مبارک اس ایسا نہیں یقین گومت تی کام آس بنی آمس اس لیے خوشی خوشی واپس پکن کیا اس کو مینس مولی سن خطر دعا نبی پاک بس وہ کام معاملے کہیں یہ اس کلیئر گومت گھر وچک ات وچک آلو کر ابا جان ات آب ٹاس رہے اندر کہیں سران کر مول مول درا نیبر دبنا سو گھبرا میں پکان نبی علیہ الصلوۃ والسلام کیا بس بت پڑھا کلمہ حالانکہ چھ وہ معاملہ گومت کہیں لائے نکن مان چھ نبی علیہ السلام محبت اس میں مل کر بے ادبی ہاں مل سن حقوق تے تھو گرایا دعا کرنو لیکن نبی علیہ السلام سے محبت اج کہ کہ ایتھے کہ مل سن محبت بچ ٹھہرت بدر چ لڑائی بدر کو جنگ گنڈ کفرست اسلام اس گنڈ کو جنگ ہاں ایم پتہ یل مکلو وار ہے کل چ کر مل پتھر ز کت حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی گجرس مز بڑ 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 اور جوان نچو عبد الرحمن بن ابی بکر ایم چ کر پان مل پتھر کا غزوہ بدر کا تھا و نچو چس ون ابا جان غزوہ بدر اس مزن بچو س بال بال مس کیا معاملہ کیا مطلب مس سہایو کای پھر لڑن لڑن میانی تلوار تل اگر بہ ویسا بترا ہا تلوار چوین کر کل ہی راسے گردن آسے پتھر لیکن میں پیو خیال او یہ ابا جان بہ ڈلو اس تنسن میں وج مانی چا تلوار مس تم دو بچو وقت مین مول آسن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ کیا شو واپس ونن جواب اور اس نے اکھت مکھت نہیں کی فرموس گوبرا بس چا سوچ تم وقت کہ بچھ سے چ مول واللہ اگر چ میانے تلوار تل تم دو آیو بو شان کی سوچ میون نیچو بس بو چھ تات موقع پر سمے اکوئی چیز سوچ نبی علیہ السلام سن دشمن سوس مشرک ہن سے تم دو تم اس اسلام ان متمن دو ہن بلکہ چھ کتاب من مولا مفتی محمود صاحب چ لیکن پنے موائزن مز بیان کرن ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ سب جس لریو ایکس موقع پر پنس بند پنس لڑکس ات بدر چ لڑائی مز اس پہ نظر پنس نیو چھ سوتو تم بچو پانن پان یہ اس محبت ائی تو اس نے کہ نیچوش یہ کیا چھ نبی علیہ السلام سن دشمن اولاد سن محبت ان بیتی اشا سمجھیون ہاں اللہ اکبر
أمي حبيبة رضي الله تعالى عنها نبي عليه الصلاة والسلام سن قروازين أبو سفيان سن سكور أبو سفيان چوتوي پاي وس بر دشمن وس اسلامك پت ميلو تيمس فاطمة خاص پر ايمانش دولت يقو اك دو بچي نش پن نبي عليه الصلاة والسلام سن قروازين نش سمكن مول گو پن کوئر نش سمكن لكن اسلام چون نون متن کي اچ بستر تروي تيت پر نبي عليه الصلاة والسلام اس راتس آرام تراون دوهل تي آرام تراون کوئر دو بستر اک منٹ ام تو بستر ويچ بستر توک بچی ویٹیتن ابو سفیان وتس مسکوئی میتورن فکری یل مول چ کوئر نشن گسن کور چ تانی خاطر دبن ٹھورا ابا جانا بو بشاو گڑ تلکی چادر پٹ تراو تکی تھاون پتکی چوسی بشاویت بستر یتھو وچ ویٹی ی کیا دلیل اس ابا جان اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سن مبارک تہ پاک بستر چوک نا پاک شرک کی وجہ سے چوک نا بستر اس لائق کی اس بچی منم جواب کنس فنس مجلس محبت محبت حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ایک اس موقع سپیٹن سوز نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہ لوک آئے دبک اتاز از دی تو کہ نہ پر میں سے اسلام اس تو علم دی ہیں دو کو دی تو کن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی بخاری روایت مطابق دو نفر دو نفر دیتک دوبک نیر سا بہترین قرآن پاک تبلیغ کرن ویل مبلغ دیتک سوچ عدم حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ تیمو دہو مز چنانچہ علی امرو پائیں پیک یمو کر دون قبیلن اشارہ یمو نیمیت ویس دون قبیلن تیمان دو سکن زیر دوبک ویلی سا تو کری سا یمن پیٹن حمل تیمائی حت تیر انداز یعنی دو کو دیتک نبی علیہ السلام سن اور یم کتے کس بالٹنگ اس پڑی دہو نفر یم ایمان ویل ہم چی تیر برساون یمو دیت یمن دوبک تو کری سرندر تو کری سرندر اس بچاو اس دمو تو اس بخشو تو ہندو زو اس مار ہونو تو کی ہیت چنانچہ اس کمانڈر اس تم دبشن ہے ہو ہی نہیں سکتا ایسا کون سامان ایمان برو کے تری دشمن اس برو کے ان کے اس لڑو اس کسو شہید چنانچہ ایمو لوڑ سات نفر گئی اللہ تعالی سنج وایت اندر ایم پترو تری نفر ایمن تری نفر جو تمو بار بار ہے تو وسو بون اس کرو نے کی ہیں چنانچہ ایم تری نفر وایت میں بون ایمو تری یل بون وایت ایم چوں بون ایمن نشن وات نہ ایم لو جمن نہ رے گن اے دب کتی ونچ اس تو نش وات نہیں گو گڑن گو دو کو تو خدا کی قسم بیم نو تو نش کے ایم لوڑ تو گو یت شہید ایم پتہ اسم زنافا زنافر یم زنافر نی یم گنڈ اتمز از حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ ایم شنا چے غزوہ بدر اس مزن ایت سردار اخ سردار مور متنی ہون تہ ہندو شیرو ہوتی مل یم کون نی پتہ مکہ والے تم تم ہوتی مل تو کسم مل سن بدل حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ اس حارس سن نی چیو تو کسم ایم سن بدل چنا چے ایم وقت وایم بدل کو موقع ہوت تو بکھے ولی سا یہ کھال ہونوی فائس ہے کوڑک نیبر مارکیٹ از منزن ایتی وہ تو سی ابو سفیان ابو سفیان دونس خبیب سے چھی یہ چیز پسند اس راو ہوت سی یل اور نبی علیہ السلام تمن واتنا ہو اس تکلیف ست راو ہوت یل شی وشن ہاون ہمن پنن لوکن تے وش معاملہ کیچ ابو سفیان چے مس پرسن حضرت خبیب رضی اللہ تعالی عنہ اس فرمان دمجس بد نصیبو نس مشن ایتے پسن کہ بکیا یم بچاون ایتے ہو کیا وات نبی علیہ الصلوۃ والسلام ان کے اس قدم مبارک اس کونڈ تی خرس کیا آئیچی یا چکا جو پڑھنا قدم مبارک اس کیا وایت تکلیف کونڈ کیا آئیچی ہاں اور بچاو یتن پنن زو نہیں بدم پنن زو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے قدم مبارک اس گس نو خرس کونڈ تے اس محبت گم محبت اس ایم ائی کمن صحابہ نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے محبت محبت زبردست محبت اور ات محبت اس من شنو شن ال انسان اس محبت کو اس چ آسان سچ فدا تے مس پر گسن پانے سچ تے مشن پتا ون ون ضرورت کیا چھ تے کیا نو چھ یمز یمز محبت چ گسن سچ تے مشن انداز تے رٹن چھ رٹن سچ تے مشن کھنک چانک ون چیز تے رٹن پرت کان چیز رٹن حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سگ دو ریشمی جب لے گتن ریشم اوس نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرموس عمر تے کیا ریشمی جب لے گت میانی امت کن مردن پٹ چھ حرام حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ گئی واپس اور ناروز دازن تلوک تی جب کڑک نا بر تروک نارس مزن صبح سای تو بس عمر جبس کیا کرو ساز ترو میں نارو تو نور اس مز تو بس کیا اس اخر گری بچی اس مسترات ہکین ریشم لگ ناز یا رسول اللہ تو اس نی تصور یہ سین محبوبن یت ناراض گن نظر یس نو پسند من او یشمین گری تلاگن
نہیں یہ معاملہ تھا حالانکہ جائز ہو اور کہ صحابہ سے یہ سب روایات احادیث کے مضامین میں آپ کو سنا رہا ہوں صحابہ اس کا بوجھ لگے تو سنسن تو پس اے صحابی نبی علیہ السلام کو رس بے تکلف اس پنین صحابن سے انجو کرو اس تھاپی کرو اس نبر لائے کھوکنتن اس میں مردن میں امت کے مردن پر چسون حرام این پت مقلی مجلس آئی بات گئی بات دروئی نفر چو مسمنن وہ چوی کے وہ چول من اس نہ بتلن نکے من اس گھر لگ نوش کوئی لگی مردن چ حرام مستراتن چ جائز تن وگ نہیں میں محبوبن یس چیز دار دت بہ کن نس تو لیت کے اد کیز لگ جائز تی کیز اس بایو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت محبت میں قربڑا یا رس محبت کرتا ری فکری اگو کس پہ اسلانو اہن حض نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن نائم مبارکتن تد موقع پہ چھ دل اس خوشی گسن ہاں درود پڑھنے وی سلام پڑھنے وی چھ دل اس خوشی گسن ٹھیک اس کرو نہ تین کا لیکن حق چھ اللہ کی قسم اس محبت ٹائم ویز نن یم ویز بیک طرف محبت اس بیاک چیز اس مطالبہ کرن اس نبی علیہ السلام سن محبت پکناون کہ اس دنیا کے چیزن ہن اور دنیا کے باقی لوکن ہن پن نفس محبت پکناون گنڈو کھ کیا محبت نبی علیہ السلام سن گنڈو کھا کوش محبت اس لیے پنن شیرن وین ویز کی پیڑے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم محبت دیو پنن شیرن دیو اللہ اکبر دویم حق اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سچ عظمت سے کیا چھ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن سٹھا عظمت تھا ان دل اسم کہ تہند ذات اس متعلق اس نے ذرہ برابر بے ادبی گسیں ذرہ برابر عظمت محبت گو تعذروه وتؤقروه عظمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن عظمت یم سن عظمت چ آسن تم سن حکم چ نیون پڑھ راو نا یم سن عظمت آس نا تم سن حکم چ یون پڑھ راو نا ہوئی نہیں سکتا انسان چ زو دیوان یم چ سری چیز پانو ون جڑت سری چیز پانو ون جڑت محبت اس چ عظمت جڑت عظمت اس چ پترے یم چیز اطاعت فرما برداری جڑت پر عظمت نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن عظمت کمی آئی سو چ پر کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن ذات کمی آئی بس سکایمی آیس نبی علیہ الصلوۃ والسلام کمالات کمی آیس سیرت پرمپرہ چھ انسان سن عقل ویس پیاون اللہ کی قسم عقل چھ ویس پیاون کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن یس تہ پہلو ویس تلو یمی آیو تہ پہلو اس چھ زوزار پہلو زیاد پہن زانن اس چھ عقیدت مندان طریقس پٹھ سیرت متعلق کرن اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن محبت اس اکثر نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن کمالات نبی علیہ السلام سن معجزات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن عبادات نہیں یمی ہو پہلو چھنے کہیں بلکہ سیرت از مجھ تم پہلو انسان سن عقل چھ حیران گسن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے دگ انسانیت چس یس دگ کمی چس یس انسانیت دگ اس حیران ایکس موقع پہ گئے کھڑا نہ پر جناز اس پکن نبی علیہ السلام گئے کھڑا صحابہ کو عرض یا رسول یہ ہز یہود سن جناز یعنی چھن کا مسلمان کے یہود فرمایا اخر انسان چھا کن انسان چھا کن یعنی عجیب تعلق اس کم سے دن انسان سے میں کو پتہ پھر تیار کانا متوالی الاحزان و دائم الفکرہ مستقل لگاتار اس اک غم اور اک فکر تو سوچ سوار بس ہر وقت نبوت بروٹ زندگی اس تات مز اس کنجے آرام یوں اللہ نے لیکن ان دو نبوت ملے ایم پتہ آرام بالکل نہیں کہیں دو ملے نہ تم پتہ آرام کہیں دو ملے نہ آرام ہر موقع پر صرف فکر اور یوں تو تکلیفات دو یک طرفہ یعنی اللہ اکبر انسان سن ذات چھے عجیب میں کو روائے اور سیرت اس مزیم اسباق چھنا تم اس پر میں سب جو پنی ذاتی زندگی میں پت میں دون ہفتن میں دون فردن سے تک معاملہ ایک اس متعلق تاو میں ذات اس اندر یوں انسانی نفس شو سو آو نہیں بھئی امی ست کرنا بھوئی امی آئی معاملہ کی امی آئی بھو اس سمیز رید پیڑ معاملہ کرنا نہیں دلن ون میں دو پننا یہ چھو پانچ سائی پھر شر کو رہے پانچ سائی پھر بیش نینوان شر کرنا اس لئے چھو نوائی عزت اس لائک کیا اس کی پیڑ کا نیو میں آگ دیام آگ اس منز تائی کہہ رہے بے کسیت گو اختلاف تو اپنا امی سن جو تھاو نا آیا تھوڑا بہت چھنا رہی ہوں پاس اندر انسان اس شرارت اک جذب لیکن کل میں سیرت پڑھ رہا تھا اللہ کہ جناب نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کوتا تکلیف واتنوک احدث منز
احدسمز غزوه احدسمزن يلتپوري غزوه احد كي تاتمز گي ستت صحابه شهيد ستت گي گرفتار انچاي يزن بدرسمز گو كيفرن سيدن معامله تي گو بعينه احدسمز تمي بر تمي برادر كومن سيدن معامله مسلمانن معامله تکلیف زبردست اور واريا کمزوري اي مسلمانن تم پت حالاتي بدلي سلم سيستمي گو تبديل خصوصا نبي عليه الصلاه والسلام سن دنداني مبارك و شهيد دنداني مبارك و شهيد اور خون و جسم مبارك بے ہوش گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اور ای برابر حمل کرنے تلوار وج کن لایکن امی ای تات موقع اس پر چنا چتیل پیرو می توی میلن الفاظ نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا تات موقع اس پر سو قوم کت پر گئے اس کامیاب اس قوم پنس نبی اس تے امی پیش یعنی دل مبارک و آزرد کمن متعلق مشرکان متعلق کہ یہ موات نہ یو تکلی فرمو سو قوم کت پیٹ گئی اس کامیاب سکت پیٹ لائے بے نجات تو فلا اس پنیس نے بیس اس پیٹ تکلیف واتن آئی بزہی ریشن کا یو انتہی تکلیف پاتونو کی ایسان اللہ تبارک و تعالیٰ کر ہر تربیت کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ چھن ایم چیز اک معاملہ تو یہ شب نہیں یہ چیز کرو نکین یہ چھ میں مرض بھی یہ مس توفیق دیم تو بک تمس یہ مس ویسا تمس دیم بھی یہ مس ویسا تمس دیم بھی سزا یعنی تو یہ شب نہیں یہ چیز کرو نکین کیا معاملہ کیا مطلب یک طرفہ کریو حض تو یک طرفہ ہوئیو تین ارمی سیر تو کاک بوڑ پہلو کیا ہوئی یک طرفہ یزن با عظمت سو ونن جس با عظمت تعلق جس عظمت چس کرن عرض چنانچہ لیکن والے لیو گر ایمان والے مسلمانوں نے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن خصوصیات من سے اک خصوصیت یہ کہ زندگی بر یموتم ستائی تمن نسا کروک نہیں یور ذرہ برابر بدلے یوت گنزا زہین بلکہ یور کر رتر سپٹ رتر فاتح مکہ کی دو اللہ اکبر اے وقت انسان اس یو زیادہ اس آمد ناز تکلیف وات نہ اس کنو سو تصور کر سیرت پر نبی علیہ السلام یو تکلیف مند اللہ پاکن فتح روایتن من شامد نبی علیہ السلام سے ریش مبارک اس یوت و سر نازنین اونٹس پیٹھ کھڑ گئے سوار بون کنت نمتن یہ ریش اس ریش مبارک اس لگن اونٹ سندی زین یت زین ونو کجاوا تت کن اس اس تیوت اس گردن نبر نمروی نبی علیہ السلام گردن مبارک تیوت اس ایزی ذرا برابر تروک نے فتح پنس کی کریڈٹ دیتوک نے پانس نہ دیتوک مسلمان نہیں بلکہ سوچک دو بھی سلم چکم سن ہر موقع پر یہ صرف رب سند احسان تو فضل اویل خان ایک آبس پہ گئی تک ودک زار پار کور رب ذل جلال اندر ات پہ نماز ضرورت شکر پورتک بھی سلم سپد پانس کن دتک نا کہین تہ چیز حالانکہ فتح سب دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے بظاہر کردار سلم لیکن لا تصریب علیکم الیوم یہ سہل معاملہ کیا فرما کنسی نے بدلے ہے نا کمن آؤ ہے نا کنسی نے بدلے ہے نا تی پیو میاد اس میو میو اوتر زینس من رات تل می چیز پور مطلب کیا شخص لکن واز پرنے درومت نبی علیہ السلام سن سیرت مش کمی آئیچ کہ یک طرفا معاف اور تم اس نے زہی تی یاد تھے جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن یزن تعلیم چ تم اس نے کون سی نفرس حال کے اعتبار وشن تم اس وشن مستقبل کے اعتبار سو کیو گو یس نفر حال ونکس موجود چ تم اس نے تم تم اعتبار ٹریٹ کرن کی تم اس تم اس متعلق اخ امید تھے مستقبل اس من تم ائے اس ادھا کن تم اس پہ کی سو کیو گو ابو جہل اس گئی ابو جہل کر اور انتہائی بے ادبی انتہائی ظلم و زیادتی کر ابو جہل انتہائی زیادتی کر لیکن نبی علیہ السلام اس نے ایم وقت کس ابو جہل اس وشن کہ یہ مش وشن ایم پت اس معاملہ ابو جہل امید چھ یہ بدلے امید چھ بدلے یہ سو فیوچر کا اس متعلق تائی کرن تیل چھ کن اخ دائی رت پڑ دعوت دیت ورنہ اگر کس دائی اس اور دک لوگ ہیں اگر دک لوگ اس مسجد والے کورسن بربال دوبس زور میں یی اوقافن کورنسن امام صاحبن کورنسن بدل گئس کرن اگر ام حالس کو نظر تراو یہ دعوت کا کام نہیں کر سکتا یہ مش موجن فیوچر ونکس دیت میں ام داخل لیکن امس نفرسی کل کہتے کات سمجھ کل کہ مطلب ین والے زمانہ سے وہ ہور دوی ہور یہ میرا بن جائے گا میری دعوت کا حامی بن جائے گا تیل ہی انسانی کام بہرحال دویم تعلق کیا ش عظمت عظمت شیل وشو نبی علیہ السلام سن ذات تک عظمت ہے عظمت تم کو تھد چھ ان کو آئی کا یہ نظر تریم حق اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن چھ سو چھ اطاعت کیا چھ فرما برداری اطاعت فرما برداری واللہ ازو پیغام تہ چھ یہ ہوئی از کہ دوہ پیغام تہ چھ یہ ہوئی کہ بھائیو نبی علیہ الصلوۃ والسلام سن اطاعت میلاد چھ نکنی خاص دوس پٹ کے میلاد چھ پور وری اس میلاد مطلب نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایت کائنات اس من کائنات اس کن یلتم ای تمای رحمت بنت کیا رحمت
تين النبوات از رحمت تين النبوات از رحمت ایم نبوات یک تذکر چپور وریاس یم نبوات یک احکام چپور وریاس بنن چون بدل چیز اس پنی زندگی اطاعت اس پٹا نہیں فرما برداری پٹا نہیں کنسیت کا نفرت اوک معاملے کین ایشن کنس خلاف کات کیا نہیں سلام چھ اللہ لیکن حق چھ یہ ہوئی کہ اس سیرت اوک اصل سبق اس نبی علیہ الصلوۃ والسلام پات يتمو كور أشتة كارن تامي آيش زندگي پانين گزارين إن شاء الله قصوه سيري كامياب الله پاک دين مينيت بوزيت عمل كارنو توفيق وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.